میں ایک تروالی کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہوں اور یہاں پہ قابل ذکر بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن میں صرف آپ کو تروالی لینگویج کے بارے میں تھوڑا سا بتاؤں گا کہ یہ تقریباً 1 لاکھ سے لے کر 1.5 لاکھ تک افراد یعنی اس کے بولنے والے ہیں, اور یہ سوات اپر سوات کے مختلف علاقوں میں بولی جاتی ہے. جیسے کہ دنیا میں اور بہت ساری زبانیں ہیں, اسی طرح تروالی جو کہ میری مادری زبان ہے, یہ میرے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے. اس اہمیت کی وجہ یہی ہے کہ یہ میری شناخت کی وجہ ہے اور یہ ساری دنیا میں میں اسی سے ریپرزینٹ ہوتا ہوں. دوسری چھوٹی زبانوں کی طرح یہ زبان بھی خطرے سے دو چار تھی, لیکن یو ایس ایڈ نے پروموشن اینڈ پریزرویشن آف توروالی لینگویج اس پہ کام کیا. اس پروجیکٹ کے اندر 3 کتابیں لکھی گئی ہیں. ایک توروالی ڈکشنری ہے جو کہ 10-12 ہزار الفاظ پر مشتمل ہے. اس کے علاوہ فوک ٹیلز کی ایک کتاب لکھی گئی ہے, فوک ٹیلز پہ بول چال کی ایک کتاب جو روزمرہ زندگی میں ہم آپس میں جب گفتگو کرتے ہیں تو وہ ان لوگوں کے لیے بھی فائدہ مند اور مفید ہے جو کہ توروالی کمیونٹی سے تعلق نہیں رکھتے, اور اس کی وجہ سے یہ زبان تقریباً جو انڈینجر پوزیشن تھی اسے باہر نکل آئی اور ابھی ایک محفوظ زبان ہم کہلائی جا سکتی. ساری جدوجہد کے بعد میں ایک سنگر ہوں, مجھے پتا ہے کہ کتنا فائدہ ہو چکا ہے, لوگوں کو کتنا فائدہ ہو چکا ہے اور مجھے کتنا فائدہ ہو چکا ہے, کیونکہ لوگ مجھ سے ڈیمانڈ کرتے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ اب ہماری زبان جو ہے وہ کافی محفوظ ہو چکی ہے.